السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کسان ٹریکٹر ورکشاپ، ملت ٹریکٹر لمیٹڈ، سینسا پڑلی، یوٹیوب چینل پہ خوش آمدید۔ یہ ہیں ہمارے استاد سنی خرادیا، جو اس وقت بورنگ مشین لیدر والی جو ہے اس کو ٹول لگا رہے ہیں، اس کی شافٹ کو، پھر یہ اس کے اوپر بیرنگ فٹ کریں گے۔ اس سائڈ کا وائرنگ سائز ہو گیا ہے، ابھی انشاءاللہ دوسری سائڈ کا وائرنگ سائز ہونے والا ہے، تھوڑا ٹائم باقی ہے۔ سستی مشین کرا ہے، یہ ہمارے استاد طارق مرحوم ہیں، جن نے پہلے کام شروع کیا تھا ادھر بڑلی میں خراد کا۔ یہ ابھی دوسرا بیرنگ بھی مکمل ہو گیا ہے۔